ایک مسئلہ واشنگ مشین سے دھلے ہوئے ناپاک کپڑوں کے تعلق سے ہے کہ جو کپڑے ہم پاک اور ناپاک سب طرح کے کپڑے مشین میں ڈال دیتے ہیں اور انہیں 3 بار نچوڑنے کا عمل بظاہر نہیں ہوتا ہے، تو اب وہ کپڑے پاک ہوں گے یا ناپاک ہوں گے، یا پھر جو پاک کپڑے تھے وہ بھی ناپاک ہو جائیں گے، یا ناپاک کپڑے وہ پاک ہو جائیں گے۔ دیکھیے، اصل اب جو واشنگ مشینیں آ رہی ہیں وہ کئی طرح کی آ رہی ہیں۔ اب جو عام واشنگ مشین ہے جس میں پانی بھرا جاتا ہے اور سکھانے والے میں الگ نکال کر کے سکھایا جاتا ہے، ڈائر الگ ہوتا ہے اس کا اور یہ الگ ہوتا ہے، تو اس میں تو دھوئے جانے والے ناپاک کپڑوں کے لیے ان کو باہر نکال کر کے اچھی طرح کھنگالنا نچوڑنا ضروری ہوتا ہے۔ یہ ناپاک کپڑے بھی اور جو ناپاک کپڑوں کے ساتھ کپڑے ڈالے گئے تھے ان سب کو بھی، تبھی وہ جا کر پاک ہوں گے۔ اور اگر باہر نکال کر کے کھنگالا نچوڑا نہیں گیا تو پھر ایک شکل تو یہ ہے اس کے پاک ہونے کی کہ جو سکھانے والا جو خانہ ہوتا ہے ڈائر میں، اس میں ڈالیں اور 3 بار پانی ڈالیں اور 3 بار اس کو سکھائیں، تو اس طرح بھی پاک ہو جائیں گے، پاک ناپاک دونوں ہی کپڑے۔ اور اگر فل آٹومیٹک مشین ہے، جو سب سے معیاری مشینیں ہوتی ہیں فل آٹومیٹک مشینیں ہیں، تو اس میں پھر ہمیں کچھ بھی نہیں کرنا ہوگا اور یہ مشین ہی یہ سارے پروسیس کو عمل کو پورے طریقے پر کر دیتی ہے، جس سے 3 بار دھونا اور نچوڑنا اور اس کا یہ عمل پورا ہو جاتا ہے۔ اس لیے فل آٹومیٹک مشین میں جو کپڑے دھوئے جائیں گے وہ کتنے بھی ناپاک ہوں، پاک ناپاک سب از خود وہ پاک ہو جائیں گے اور اس میں الگ سے کسی دھونے یا کھنگالنے کی ضرورت نہیں ہوگی۔